हुक्काम बाला तक पहुँचाना और लाइहा अमल आइंदा के लाइहा अमल के हवाले से हुक्काम बाला को अपने फ़ैसले का यकीन दहानी कराना और तमाम मुलाजमीन को आइंदा के लाइहा अमल पे काम करने के लिए तैयार रखने का मकसद आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद है। मैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऑल 9 डिपार्टमेंट एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन का जो हमारा चार्टर ऑफ डिमांड है उस हवाले से पूरी तफसील बताने के लिए सदर साहब से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप इस हवाले से पूरी ब्रीफली आप तफसील दे दें प्लीज़। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले मैं सदर प्रेस क्लब खुर्शीद साहब, इकबाल आसिफ साहब और दीगर हमारे सहाफ़ी बरादरान का इंतहाई मशकूर हूँ और ममनून हूँ कि उन्होंने यहाँ पे एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमें दे दिया जिसके ज़रिए हमारी आवाज़ हुकूमत के आला ऐवानों तक पहुँचती है। और मैं आप हजरात की जो दिन रात जो आप मेहनत कर रहे हैं यानी लोगों के मसाइल उजागर करने में मैं दुआगो भी हूँ और इस फोरम के ज़रिए मैं आपको अप्रिशिएट भी करता हूँ। असल मसला जो है वो इदारों के अंदर यानी डिस्क्रिमिनेशन का हवाले से मैं बात करूँगा कि नाइंसाफ़ी जो हो रही है। आप हज़रात इसके बारे में खुद वेल अवेयर हैं कि यहाँ गिलगित बल्तिस्तान के अंदर सेक्रेटरीट वालों की तनख्वाह जो है वो एक अलग तनासुब से मिल रही है और होम सेक्रेटरी के अंडर यानी उसी सेक्रेटरी के अंडर सेक्रेटरीट के एम्प्लॉयज़ भी आते हैं। उसी सेक्रेटरी के अंडर ऑल लाइन डिपार्टमेंट, सुबॉर्डिनेट डिपार्टमेंट, अटैच डिपार्टमेंट ये सारे आते हैं। इनके दरमियान जो डिस्क्रिमिनेशन है सैलरीज के हिसाब से और मराद के हिसाब से, जैसे कि इनको आम ज़बान पे इंसेंटिव्स कहते हैं, उसमें सर फहरिस्त एक सेक्रेटरीट अलाउंस है और फिर पोस्ट हायरिंग अलाउंस जो है वो हमारे सेक्रेटरीट के एम्प्लॉयज़ भाई जो हैं वो ले रहे हैं और यूटिलिटी अलाउंस वो मतलब ले रहे हैं। इसी तरह दीगर अलाउंसेस वो ले रहे हैं, लेकिन उन सारे अलाउंसेस से ऑल लाइन डिपार्टमेंट, सुबॉर्डिनेट और अटैच डिपार्टमेंट जो हैं होम सेक्रेटरी के अंडर काम करने वाले ये सारे डिपार्टमेंट जो हैं महरूम हैं। तो हमारा मेन मकसद सबसे पहली जो बात है वो तनख्वाहों के अंदर जो डिस्क्रिमिनेशन पाया जाता है, तो हम हुकूमत वक़्त से यहाँ की प्रोविंशियल गवर्नमेंट से ये मुतालिबा करते हैं, अपील करते हैं कि खुदारा मतलब इस डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म करें और सारों की तनख्वाहें जो हैं बलिहाज ओहदा सिकेल उन सारों की तनख्वाहें जो हैं वो इक्वल कर दें और इन तनख्वाहों को अंदर जो है यकसानियत को पैदा करें। इस सिलसिले में मैं आपके इस प्लेटफॉर्म की वसातत से पीटीआई की गवर्नमेंट जो इस वक्त वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की ज़ेर कंट्रोल है, मैं थोड़ी सी बात करूं। इमरान खान साहब जो हमारे वज़ीर आज़म हैं उसका मंशूर भी यही है कि दो नहीं एक पाकिस्तान का विजन रखता है। तो हम रियासत मदीना के उसूलों को फॉलो करने वाला वज़ीर आज़म इमरान खान साहब और उसकी पूरी काबीना और उसकी गवर्नमेंट से ये अपील करते हैं कि खुदारा आप जो नारे लेके आ गए हैं तो इस नारे की पासदारी करें और यहाँ की प्रोविंशियल गवर्नमेंट का जो सीएम है खालिद खुर्शीद साहब उसको डायरेक्टिव्स दे दें
کہ بعینی آپ کا جو ویژن ہے وہ ویژن ہمارے سی ایم صاحب یہاں بھی فالو کریں، اور آپ کے ویژن کے تحت کہ مدینہ کی ریاست میں تھوڑی سی بات کروں. مدینہ کی ریاست کیا ہے؟ مدینہ کی ریاست کے اندر انصاف کا بول بالا تھا. ایک خلیفہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کا قصہ مشہور ہے. 28 لاکھ مربع میل کا وہ واحد خلیفہ تھے جو اس کے نظم و نسق کو چلا رہے تھے، جس نے کہا تھا دریائے فرات کے کنارے اگر ایک کتا بھی رات کو بھوکا سوتا ہے، اس کی عمر جو ہے، اس کی پوچھ جو ہے عمر سے ہوگی. اس کے پیچھے بہت بڑی مطلب یعنی ان کی جو نظام حکومت تھی، ان کے بہترین اصول تھے. آج بھی فارن ملکوں کے اندر، برطانیہ کے اندر بھی اس کے قانون کو فالو کیا جاتا ہے. اسی طرح ہمارے چاروں خلفائے کرام، ان کے نظام خلافت کو دیکھیں کہ آج تک مطلب ان کے اس نظام کے خلاف مدینہ کے اندر کوئی آواز نہیں اٹھی. اب مسئلہ یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ جناب وزیر اعظم صاحب اور ہمارے سی ایم صاحب، میں آپ سے دستبردہ اپیل کرتا ہوں کہ اس نظام کو یہاں قائم کرنے کے لیے بہت وقت چاہیے، لیکن ہوگا آہستہ آہستہ. اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے ریاست مدینہ کی طرز پہ حکومت چلانے کا کہ آپ کے مطلب یعنی علاقے کے اندر وہ ملازمین کی شکل ہوں، عوام کی شکل ہو، جس شعبے سے تعلق رکھتے ہیں پبلک جو ہے، ان کے اندر جو ہے انصاف کا بول بالا ہو، عدل و انصاف ہو، ان کے درمیان ہر معاملے کے اندر جو ہے ڈسکریمنیشن کو ختم کرنا، یہ ریاست مدینہ کے اصول ہیں. اللہ پاک ہمیں بھی توفیق دے دے، آپ کو بھی توفیق دے دے اس پہ چلنے کی. تو آج تک ریاست مدینہ کے اندر کوئی ایجیٹیشن نہیں ہوئی ہے، کسی نے جلوس نہیں نکالا ہے. حتیٰ کہ آپ حضرات کو بھی بخوبی علم ہے کہ زکوٰۃ کی رقم لے کے مدینہ کے گلیوں کے اندر وہاں لوگ چلتے تھے کہ بھائی آپ زکوٰۃ لے لیں، لیکن وہاں زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں تھا. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہاں وہ غربت نہیں تھی، لیکن عدل و انصاف کا مسئلہ تھا. یہ سارے مطلب یعنی زکوٰۃ کا بہترین تقسیم ان کے درمیان ہوتا تھا اور ناانصافی نہیں ہوتی تھی، سارے کے سارے ایکوموڈیٹ تھے. آج ہم انتہائی دکھ اور افسوس کے ساتھ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے ریاست کے ملازمین کے کئی طبقے بن چکے. ایک طبقہ افسر شاہی کہلاتا ہے، دوسرا طبقہ درباری کہلاتا ہے، تیسرا طبقہ جو ہے وہ مظاہرے ہے. اور اس وقت یہاں پہ آپ کے سامنے جو ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ان دونوں طبقات کے ملازمین کے مظاہرے. شاہی طبقہ جو وزیر اعظم کے ارد گرد گھومتا ہے، اس سے نیچے کا طبقہ سی ایم اور چیف سیکرٹری صاحب کے ارد گرد گھومتا ہے، اور نیچے والے جو ہیں سب سے جن کو لائن ڈپارٹمنٹ کہتے ہیں، وہ ہم ان کے مظاہرے. ذمہ دار اپنے مظاہروں کو بھی ان کے حقوق دے ہی دیتا ہے، لیکن یہاں پہ ہمارے بڑے جو ذمہ دار ہیں، بادشاہ ہیں، افسر شاہی ہیں، وہ ہمیں ہمارے حقوق نہیں دے رہے. ہمارے حقوق کا مطلب یہی ہے کہ بھائی کم از کم چلو جو الاؤنسز، آپ ہمارے بھائی بھی ہیں، بڑے بھی ہیں، جو الاؤنسز آپ لے رہے ہیں، جو الاؤنس آپ کے ساتھ مخصوص ہے، جیسے سیکٹریٹ الاؤنس کہتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں چلو لے لیں بھائی، لے لیں اس الاؤنس کو. لیکن خدا را یوٹیلیٹی الاؤنس ہے، ساروں کے لیے مہنگائی ہے. آپ حضرات جانتے ہیں کہ مہنگائی سے ملازمین کا جینا دوبر ہو گیا. یعنی اس تنخواہ سے جو آپ اندازہ لگائیں کہ
ہمارے بیوروکریسی جو حکام بالا ہیں ان کے ایک 17 سکیل کے ایک ایس او کی تنخواہ جو ہے وہ لائن ڈپارٹمنٹ کے اسی کیٹیگری کا بندہ ہے، وہیں 17 سکیل لے رہا ہے، وہیں عہدہ ہے، اس کے اور اس کی تنخواہ میں 75,000 کا فرق ہے، ڈفرینس آپ پہ 75,000 کا فرق، آپ اندازہ لگا دیں کہ کتنا واسٹ ڈفرینس ہے۔ تو پھر مہنگائی کے حساب سے انہوں نے 500% مہنگائی بڑھا دی۔ اب اس وقت اس نظام کے اندر جو انہوں نے